وقائدا وناصرا وذليلا وعينا آل محمد أجل فرج آل محمد يا كاشف الكرب عن وجه الحسين اكشف كربي بحق اخيك الحسين يا اللهم صل على محمد وآل محمد اجل فرج آل محمد کیوں قید چھڑے نے اللہ راسی علی رنگے گناہ قیدی ہیں مالک رہائی نصیب فرماوے کوئی قیدی ہوئے جس ویلے رہائی دی خبر ملے چہرے تے رونق آوے دیے حضرات جیم میرے پاک امام نو حاکم شام آکھے تواری قید رہا ہے میرے آقا دی اکھا وس پئیاں اعلان دیا دے مولا تیری تا قید دی رہائی دا حکم سنیے تانو تا خوش ہونا چاہی دہائی تسا رو پیو میرے امام دی رت ودھ گئی ہے تے رو رو کیا دن کیوں قید چھڑے نے اللہ راسیاں دی تے کیوں بدل دیتے قانون سیدہ دے ہن بھول گیا ہے اساں بے وطناں کیویں رحمن نال سکوں تے اساں بسن دے قابل نہیں رہ گئے سن گال مری ملونے سیدہ دے تیری شام دی ہر دیوار اتے میری ماں دے سردار او کوئی بازار نہیں جتے امان گئی ہوئے قیدا رہا ہے مولا جو بھائی پڑھ دے پائے ہیں مولا فرمیدن اگر تو قیدا چھوڑے نہیں میں وطن دے بنی نہیں میری اچان شرطن او پہلے سون چکی ہو ایک بدل گھانا پرانا جیا بند پڑھنا ہے لوٹ کال بلا دمال دے آدھا سجاوتوں کو ایک ملک دے لٹنا لہائی ستا ملکہ دے بندے لٹنا لے آئیں جو کچھ موجود ہے او دینا بقایا قیمت دینا جڑے ویلے لفظ قیمت آئے اکھی دے سمندر کا رنگ بدل گیا ہے مولا فرمیں دنوں کمی نہ تینوں کے بتا سیادہ دے پھر دا سد سین دا مال ہی نہیں دنیا دون دا مال ہے سیدہ دے ویچ برکے ہیں میریاں پھوپیاں دے جن دی قیمت بھران محال سیدہ دے میرے پیو دی انگیل دا کیا دے سے جڑی کتی حیان جمال ہے سیدہ دے اسے درد کنوں میریاں پھوپیاں نے نہیں دھوتے سر دے کیونکہ امام زمان علیہ السلام نے دعا تو ابتدا کی تھی ہے ہر ٹائم ہر عبادت میں جیسا دعا بنیا امام تشریف لایا ہوں تو ایک اچھے نظم پر سے امام زمان علیہ السلام حال غم سنائیں گے جب امام آئیں گے حال غم سنائیں گے جب امام آئیں گے زخم دل دکھائیں گے جب امام آئیں گے جتنے ظلم ہوندے نا تے خود کو شملے تے لاکھ چہرے ہیں عزاداری 1400 سال تو کر رہے ہیں
ਜਿਸ ਵਕਤ ਸਾਡੇ ਮਾਂ ਪਾ ਕਾਸਨ ਅਸਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਆਪਣੀ ਹਾਲਤ ਦਾ ਬਿਆਨ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਕਿਸੇ ਗੱਲ ਨੂੰ ਬਿਆਨ ਕਰ ਜ਼ਖਮ ਹੈ ਅਭੀ ਅਜਾ ਕਿਸੇ ਨਾ ਪੰਡ ਦਰਬਾਰੇ ਤੱਕ ਪੈਣੀ
ਕਦਮ ਦੇ ਫਾਸਲੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਕੋਈ ਮਜ਼ਦੂਰ
सोना समीर तमक में अज कितना पंद दरबार तक पैनी पर दादार सोना समीर तमक में अज कितना पंद दरबार तक पैनी पर दादार सोना समीर तमक ਸਾਲ ਜਨਾ ਦੇ ਦੇ ਕਰ ਮਰ ਬਦਲੀ ਦਸਲੀ
ਟੁਰ ਦੈ ਮਿਸਾਲ ਜਨਾਜ਼ੇ ਦੇ ਖਿਆਮ ਚ ਬਾਬਾ ਇੱਕ ਕਰਦਾ ਕੁਲ ਸੈਣੀ ਕੋ ਗੱਲ ਲਾ ਕੇ ਬਦਾ ਟੁਰ ਦੈ ਮਿਸਾਲ ਜਨਾਜ਼ੇ ਦੇ ਸਾਰੇ ਨਾਲ ਦੀ ਰਵਾਇਤ।